बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नॉवेल्स। तेरी आरज़ू की चाह में अस्कलम इकरा राजपूत। सुबह की ठंडी हवा, सूरज की पहली किरण, दरख्तों की शाखों पर बैठे परिंदे और परिंदों की दिलकश आवाज़ें, हवा की लहरों से लहराते पत्तों को देख वो अपनी ही दुनिया में मगन लड़की इर्द गिर्द से बेनियाज अपनी ही सोचों में गुम थी। 5 साल से तन्हा थी वो लड़की। बज़ाहिर वो तन्हा ना थी, बहुत से लोग थे उसके इर्द गिर्द, लेकिन फिर भी वो खुद को तन्हा महसूस करती थी। वो वीरान ही तो थी, वो अपनी ही सोचों में गुम थी कि इसे अपने अकब से आवाज़ आई, अफ़ीरा। हाँ, अफ़ीरा उबैद राजपूत की इकलौती साहबजादी जो 5 साल से तन्हा थी। यह तन्हाई इसकी असीर हो चुकी थी। इसकी सोचों का तसलसल अपने अकब से आने वाली आवाज़ पर टूटा, जो कि सोफिया बेगम की थी। अफ़ीरा, आके नाश्ता कर लो बेटा, तुम्हारी यूनिवर्सिटी का टाइम हो रहा है, लेट ना हो जाना। आई मामा, वो इनकी आवाज़ पर कहती घर के अंदरूनी हिस्से की तरफ भर गई। ये वजदान साहब का छोटा सा आशियाना राजपूत विला, जहाँ वजदान साहब अपने 2 बेटों के साथ रहते हैं। वजदान साहब के बड़े बेटे जैद साहब, इनकी बेगम आमना है, इनके 3 बच्चे। बड़ा बेटा आदम जैद राजपूत जो कि शादीशुदा है, इसकी बीवी हादिया। दूसरा बेटा साद जैद राजपूत एक सिंगर है, और बेटी नूर जैद राजपूत जो कि मेडिकल फर्स्ट सेमेस्टर की स्टूडेंट है। वजदान साहब के दूसरे बेटे उबैद साहब, इनकी बेगम सोफिया हैं, इनकी एक ही बेटी है अफ़ीरा उबैद राजपूत जो कि मेडिकल लास्ट सेमेस्टर की स्टूडेंट है। अफ़ीरा नाश्ता करके अपने कमरे में यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होने चले गई। अभी अफ़ीरा अपने बाल बना रही थी जब नूर इसके कमरे में आई। यार अफ़ीरा, कितनी देर है, आज मेरा टेस्ट है, मैं लेट ना हो जाऊं, जल्दी करो। अब आदम भाई भी गुस्सा हो रहे हैं। बस आई, मेरा भी आज टेस्ट है, अफ़ीरा ने नूर से कहकर जल्दी से बुर्का पहना और इसके पीछे ही कमरे से निकल गई। जब वो लॉन्च में आई तो वजदान साहब अखबार में मसरूफ़ थे, जबकि जैद साहब और उबैद साहब चाय पी रहे थे। इन दोनों ने सबको सलाम किया और बारी बारी सबसे प्यार लिया। दादा जान, आज हमारा टेस्ट है, हमारे लिए दुआ कीजिएगा, नूर ने वजदान साहब से कहा और अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठ गई, जबकि आदम इन दोनों को जल्दी बाहर आने का कहकर लॉन्च से निकल गया। अभी अफ़ीरा जूस पीने ही लगी थी जब नूर इसका बाजू खींचती बाहर ले जाने लगी। अरे बच्ची को जूस तो पीने दो, आमना बेगम ने नूर से कहा। मम्मा, अफ़ीरा ने पहले ही नाश्ता कर लिया है, जूस ये यूनी में पी लेगी, नूर आमना बेगम से कहती अफ़ीरा को खींचती बाहर वॉश में ले गई, जहां आदम इन दोनों का इंतज़ार कर रहा था। भाई हम आ गए, नूर अफ़ीरा ने कहा। अरे आज जल्दी बाहर नहीं आ गई, तुम दोनों थोड़ा और देर से बाहर आ जाती, आदम ने जलकर कहा और ड्राइविंग सीट पर बैठ गया, जिस पर दोनों ही हंसती। अब तुम दोनों बैठोगी या मैं जाऊं, आदम ने चिढ़कर कहा। अरे भाई हम बैठ रहे हैं, आप गुस्सा तो ना करें, अफ़रीन ने कहा और दोनों कार में बैठ गईं। ये इन दोनों का रोज़ का ही मामूल था, यूनी से लेट होना, जिस वजह से आदम इन पर गुस्सा भी करता था, क्योंकि वो इन दोनों की वजह से ऑफिस से भी लेट हो जाता था। आदम इन दोनों को यूनी छोड़कर ऑफिस चला गया। और भाई कब आ रहा है आपका साहबजादा लंदन से, वजदान साहब ने जैद साहब से पूछा। बस बाबा, अगले हफ्ते तक आ जाएगा, साथ की कॉल आई थी, वो कह रहा था बस एक आखिरी कंसर्ट रह गया है, इसके बाद कंपनी के साथ किया गया कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाएगा। जैद साहब ने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है भाई साहब, वैसे भी साथ को गए 5 साल हो गए, क्या इसे हमारी याद नहीं आती, उबैद साहब ने कहा। अब वो आएगा तो मैं इसके कान खींचूंगा, ये बाहर जाकर घर वालों को भूल ही गया है, वजदान साहब ने कहा और अपने कमरे में चले गए। जैद साहब और उबैद साहब भी नाश्ता करके ऑफिस के लिए रवाना हो गए। तुम्हें पता है अफ़ीरा, साद भाई अगले हफ्ते आ रहे हैं। वो दोनों यूनी के कैफेटेरिया में बैठी थी जब नूर ने अफ़ीरा से कहा। अफ़ीरा, जो कि भी थोड़ी देर पहले तक बहुत खुश थी क्योंकि इसके टेस्ट में A+ आया था, और खुशदिली से नूर से बातें कर रही थी, नूर की इस बात पर साख्त हुई थी और अपने फक होते चेहरे से नूर को देखने लगी। नूर, जो अपनी ही खुशी में अफ़ीरा को पता नहीं क्या क्या कही जा रही थी, जब इसके नज़र अफ़ीरा के चेहरे पर पड़ी तो परेशानी से पूछने लगी, क्या हुआ अफ़ीरा, क्या तुम्हें भाई के आने का सुनकर खुशी नहीं हुई?
نہیں ایسی بات نہیں، بس میرے سر میں درد ہو رہا تھا اس لیے۔ افیرا نے نور سے کہا۔ اچھا، زیادہ درد تو نہیں ہو رہا؟ نور نے فکر مندی سے پوچھا۔ نہیں، نیند پوری نہیں ہوئی، شاید اسی وجہ سے ساری رات ٹیسٹ کی تیاری کرتی رہی۔ خیر کوئی بات نہیں، میں گھر جا کر نیند پوری کر لوں گی، افیرا نے کہا۔ ہاں، اور جیسے چچی جان تمہیں سونے دیں گی، نور نے کہا۔ کوئی بات نہیں، تھوڑی سی ڈانٹ پڑے گی، سن لوں گی، ویسے بھی ڈانٹ سنے بغیر تو ہم دونوں کو ہی سکون نہیں ملتا، افیرا نے کہا۔ یہ تو ہے، آخر پنگے تو ہم نے لازمی لینے ہیں کسی نہ کسی سے، اور پھر باتیں سننا تو ہم پر فرض ہے۔ سننا تو فرض ہے ہم پر، نور نے کہا، جس پر دونوں ہی ہنس دیں۔ ان دونوں کے یوں ہنسنے پر ان کے ارد گرد موجود اسٹوڈنٹس ان دونوں کو دیکھنے لگے۔ اچھا چلو بس کرو، سب ہمیں ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے ہم دونوں پاگل ہوں، افیرا نے شرارتی لہجے میں نور سے کہا، جس پر نور بھی ہنس دی۔ یونی سے واپسی پر ٹائم ان دونوں کو ڈرائیور لینے آتا تھا۔ اب بھی وہ دونوں ڈرائیور کا انتظار کر رہی تھی۔ جب ان دونوں نے یونی گیٹ کے سامنے آدم کو کھڑا دیکھا تو دونوں ہی حیران ہوئی اور آدم کی طرف بڑھ گئیں۔ بھائی خیریت، آج آپ لینے آئے؟ آدم کے پاس جاتے ہی افیرا نے کہا۔ ہاں گڑیا، خیریت ہی ہے، بس کچھ ضروری فائلز گھر سے لینی تھی، تو تم دونوں کا بھی آف ٹائم بھی ہو رہا تھا تو سوچا تم دونوں کو یونی سے بھی پک کر لیتا ہوں اور لنچ بھی گھر میں ہی کر لوں گا، آدم نے کہا۔ یہ تو اچھی بات ہے، چلے پہلے ہمیں آئس کریم کھلائیں پھر ہم گھر جائیں گے، افیرا نے جلدی سے کہا۔ ہاں بھائی، صبح سے افیرا کی طبیعت بھی کچھ ٹھیک نہیں ہے اور کچھ اداس بھی ہے، تو آئس کریم ہی کھلا دیں، اس کا بھی موڈ فریش ہو جائے گا اور اسی بہانے میں بھی آئس کریم کھا لوں گی، نور نے بھی فوراً سے کہا۔ کیوں، کیا ہوا؟ ہماری گڑیا کو موڈ کیوں آف ہے؟ نور کے بتانے پر آدم نے افیرا سے پوچھا۔ کچھ نہیں بھائی، بس ایسے ہی، آپ ہمیں آئس کریم کھلا دیں، میرا موڈ بھی فریش ہو جائے گا، افیرا نے مسکرا کر آدم سے کہا، جس پر آدم بھی مسکرا دیا۔ چلو پھر تم دونوں کو آئس کریم کھلا کر تم دونوں کا موڈ فریش کرتے ہیں، آدم نے کہا اور گاڑی میں بیٹھ گیا اور گاڑی سٹارٹ کرتے گاڑی کا رخ آئس کریم پارلر کی طرف کے راستے کر دیا۔ وہ لندن کے ایک مشہور ہوٹل روم میں موجود بالکنی پہ کھڑا باہر کے منظر میں کھویا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ کی انگلیوں میں دبا سگریٹ اپنی ناقدری پر شوق منا رہا تھا۔ جب جلن کے احساس سے اس کی نظر اپنی انگلیوں میں دبے سگریٹ پر گئی جو اپنی ناقدری پر اس کی انگلیاں جلا چکا تھا، وہ غائب دماغی سے اپنی انگلیوں کو ہی دیکھے جا رہا تھا۔ جب ہی اس کا موبائل بجا تو اس کو ہوش آیا اور سوچوں کا تسلسل ٹوٹا۔ اس نے آگے بڑھ کر فون اٹھایا۔ فون پر موجود نام دیکھ اس کے انابی ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی اور اس نے جلدی سے کال ریسیو کی۔ السلام علیکم بابا جان، کیا حال ہے آپ کا؟ ساتھ نے کہا۔ وعلیکم السلام برخوردار، میں تو ٹھیک ہوں، لیکن تمہاری ماں تمہیں یاد کر رہی ہے۔ کب تک کی واپسی ہے تمہاری؟ زید صاحب نے ساتھ سے کہا۔ بس بابا، 3-4 دن تک میں آپ کے پاس ہوں گا۔ ابھی کچھ کام باقی ہے، وہ ختم کر لوں، پھر پہلی فرصت میں پاکستان موجود ہوں گا آپ سب کے پاس۔ اور ہاں، مما اور نور سے کو اگر کچھ چاہیے تو بتا دیجیے گا، سعد نے زید صاحب سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں تمہارا پیغام تمہاری ماں کو دے دوں گا، لیکن بعد میں مجھ سے شکایت نہ کرنا کہ بابا، آپ کی بیوی اور بیٹی نے اتنی لمبی لسٹ سینڈ کر دی ہے چیزوں کی کہ میں غریب ہو کر سڑک پہ آ جاؤں گا، زید صاحب نے لہجے میں شرارت لیے سعد سے کہا، جس پر سعد قہقہ لگا گیا۔ بے فکر رہیں بابا، نہیں کہوں گا آپ کو، سعد نے مسکرا کر کہا اور چند باتیں کر کر فون رکھ دیا اور سعد زید راجپوت ایک بار پھر اپنی سوچوں میں گم ہو گیا۔ وہ 5 سال بعد اپنے وطن واپس جا رہا تھا، اپنے لوگوں میں، اپنی فیملی سے 5 سال بعد ملے گا اور اس دشمن جاں سے بھی جس کے مستقبل اور اسے مضبوط کرنے کے لیے اسے خود سے دور کر کے اپنے سے دور ہو کر وہ لندن آیا تھا، اپنے اور اس دشمن جاں کے مستقبل کے لیے وہ سب سے دور آیا تھا اور اب وہ کامیاب تھا، ایک مشہور سنگر جس کی ایک دنیا دیوانی ہے، ان کو وہ کامیاب ہو کر اپنوں کے پاس واپس جا رہا تھا، لیکن اس سے ایک ڈر بھی تھا کہ وہ دشمن جاں اسے دیکھ کیسا ری ایکٹ کرے گی، وہ اسے دیکھے گی، بات کرے گی یا نہیں۔
آخر وہ بھی تو اس کا دل توڑ کر آیا تھا، اسے غم دے کر آیا تھا۔ سعد زید راجپوت افیرہ عبید راجپوت کا دل توڑ آیا تھا، توڑنا نہیں چاہتا تھا لیکن پھر بھی توڑ آیا تھا، صرف اور صرف افیرہ کے بھلے کے لیے اور اس کے مستقبل کے لیے، اس بات سے بالکل انجان کہ وہ پہلے جیسی افیرہ عبید کو دیکھ بھی پائے گا یا نہیں۔ وہ افیرہ جو بات بات پر اس سے ضد کرتی تھی، اس سے شرارتیں کرتی تھی، پورے گھر میں آزاد تتلی کی طرح اڑتی تھی کہ اب بھی ویسی ہوگی۔ سعد یہ سب سوچتا اب لیپ ٹاپ پر اپنا کام کرنے لگا۔